تقدیر کے انکار کرنے کی بدعت بصرہ شہر میں صحابہ کے زمانے میں پیش آئی صحابہ کے زمانے میں پیش آئی بھئی صحابہ کرام کا زمانہ تھا تب ہی تو ابن عمر سے ملاقات ہوئی تو گویا کہ یہ بدعت صحابہ کرام کے جو کم عمر صحابہ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس وقت وہ حیات سے تھے تو انہوں نے یہ زمانہ دیکھا اور یہ بدعت ان کے زمانے کے اندر وجود میں آئی اور بصرہ شہر یہ اس بدعت کے لیے اور نام بھی میں نے ذکر کیا تھا پہلے درس میں معبد الجہنی جس نے اس جو اس بدعت کا موجد ہے